کمی دہت غازی کا ودا کون کرے گا، حق میں دہت غازی کا ودا یا لپٹا ہوا مشک سے عباس کا پرچم، ہے لپٹا ہوا مشک سے عباس کا پرچم، امو کو بھتیجی سے امو کو بھتیجی سے جدا کون کرے گا، حق میں دہت غازی کا ودا کون کرے گا،